الحمد لله اللهم لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا اللهم لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن فمتع عدونا وبسط رزقنا وأظهرت أمننا وأحسنت معافاتنا فلك الحمد على ذلك كله اللهم لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم حضرات علماء كرام معزز بزرگ اور بھائیو آپ حضرات نے بڑے قیمتی مواعظ صبح سے اب تک سماعت فرمائے ہیں اتنی ساری معلومات اور قیمتی مضامین آپ کے سامنے آئے ہیں کہ ان سب کا ایک ساتھ یاد رکھنا بھی مشکل لیکن بہرحال پورا یاد نہ ہو سکے تو سننے سے کچھ نہ کچھ تو یاد رہ ہی جاتا ہے اور اس کی روشنی میں کوئی راہ عمل متعین کرنا آسان ہو جاتا ہے گفتگو ہو رہی ہے جیسا کہ آپ نے اجلاس کا موضوع پڑھا بھی ہے سنا بھی ہے ایمان کی حفاظت اور سنت کی حفاظت تحفظ ایمان و سنت کا انفرد تو ایمان جس کی حفاظت کا اہتمام اور اس کی کوشش کے لیے یہ کانفرنس ہو اس ایمان کی حقیقت کیا ہے حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے اور نادر کتاب ہے اس طرح کے موضوع پر اکفار الملحدین کے نام سے اس میں حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ایمان کی تعریف جو نقل فرمائی ہے اس کی عبارت ہے کہ ایمان نام ہے اس بات کا کہ التصدیق بکل ما جاء به الرسول صلی اللہ علیہ وسلم والتزام احکامه والتبرؤ من کل دین سوا جو کچھ بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے لے کر آئے ہر ہر بات کو صحیح ماننا سچا ماننا ایک بات جو کچھ بھی آپ نے پیش کیا چاہے قرآن کریم کی شکل میں پیش کیا چاہے حدیث پاک کی شکل میں پیش کیا یہ دونوں چیزیں وحی ہیں
کریم وحی مطلوب ہے اور آپ نے اپنے الفاظ میں اور اپنی طرف سے جو بات پیش کی اللہ تعالیٰ کا حوالہ اس میں نہیں دیا لیکن ہے وہ اللہ ہی کی طرف سے, کیونکہ کوئی بھی بات دین اور شریعت کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے نہیں کی, جو کچھ کہا اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرمایا. اور اگر کہیں آپ نے کوئی بات رکھی اپنی طرف سے رکھی, اجتہاد کیا اللہ کی طرف سے, حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم لے کر نہیں آئے, نہ قرآن کریم کی شکل میں کوئی آیت آئی, کوئی مسئلہ پیش آیا اور آپ نے اپنی رائے سے اپنے اجتہاد سے کوئی بات رکھی, تو اگر وہ اللہ تعالیٰ کی منشا کے خلاف ہوئی تو فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی تصحیح ہوا کرتی. غیر نبی بھی اجتہاد کرتا ہے, نبی بھی اجتہاد کرتا ہے, دونوں کے اجتہاد میں یہی فرق ہے کہ نبی سے اگر اجتہاد میں غلطی ہو جائے تو چونکہ وہ نبی ہے اس لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی تصحیح ہوتی ہے, ایسے نہیں مسئلہ ایسے, اور سب کے سامنے آتی ہے بات. اور غیر نبی سے اگر کہیں غلطی ہو گئی ایسے مسئلے میں جو صراحت کے ساتھ قرآن کریم میں نہیں آیا, حدیث پاک میں نہیں آیا, اور اجتہاد کی صلاحیت اس کے اندر ہے, قرآن حدیث پر اس کا عبور ہے, علوم اسلامیہ سے واقف ہے, پوری کوشش کی لیکن باری دادا کی مراد کے مطابق مسئلہ نہیں بتایا, وہ نہیں جانتا کہ باری دادا کی مراد کے موافق ہے یا خلاف ہے, لیکن اتفاق سے وہ خلاف پڑ گئے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی تصحیح نہیں ہوتی, بلکہ جو وہ کہہ رہا ہے بس وہی مسئلہ ہے اور اس پر اعتماد کرنے والے جو عمل کر رہے ہیں وہی قانون. اور اگر کوئی مجتہد اجتہاد کرتا ہے کسی مسئلے میں اور بالکل اللہ کی جو منشا اور مراد ہے وہی ہو گئی, اس کے مطابق بھی عمل کرے گا, خود بھی عمل کرے گا اور جو اس کے علم پر اعتماد کیے ہوئے ہیں اس کے متعلقین وہ اس پر عمل کریں گے, وہ دنیا میں اسی قانون پر عمل کرنے کے بابت. فرق یہ ہوگا کہ جس سے اجتہاد میں غلطی ہوئی اس کو 11 ثواب ملے گا, اور جس نے اجتہاد کے اندر اصابت اور اللہ کی مراد کو پہنچ گیا ہو اس کو 2 ثواب ملے گا, لیکن عمل کیا جائے گا اس کے اجتہاد پر بھی اور عمل کیا جائے گا اس کے اجتہاد پر. میرے عرض کرنے کا منشا صرف یہ ہے کہ غیر نبی, کوئی صحابی ہو, تابعی ہو, کوئی امام ہو, اس نے اگر کسی مسئلے میں اجتہاد کیا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی مراد کے مطابق نہیں بھی ہے تو بھی وہ قابل عمل ہے, بلکہ عمل کرنا ہی ہو. لیکن نبی, کوئی سا بھی نبی ہو, اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی سلسلے میں, کہ اگر وہ اجتہاد کروائے کسی معاملے میں اور اللہ تعالیٰ کی مراد کے خلاف پڑ جائے تو اس کی تصویب ہوتی ہے. آپ کو واقعہ مشہور ہے کہ غزوہ بدر میں جو قیدی آئے, 70 قیدی, بڑے بڑے مرد جنہوں نے بڑا ستا رکھا تھا, سب سے پہلا غزوہ ہے غزوہ بدر, تو 70 ان میں مارے گئے اور 70 قید کیے گئے. عجیب و غریب انداز میں فتح ہوئی ہے, مسلمان صرف 313, سب کے پاس پورے ہتھیار بھی نہیں, گھوڑے بھی نہیں, اس کے مقابلے میں وہ لشکر 1000 کا لشکر, دریا ذرا پوری تیاری کے ساتھ
اللہ تعالیٰ نے اس چھوٹی جماعت کو غلبہ دیا, کامیابی نصیب ہوئی. تو جب یہ 70 قیدی آ گئے قبضے میں, تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی حکم نہیں آیا کیا کرنا ہے, ان سب کو ختم کر دیا جائے, یہ اسے فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی رحمت و شفقت مشہور ہے, انہوں نے یہ مشورہ دیا کہ حضرت ان سے فدیہ لے لیا جائے, ان کو چھوڑ دیا جائے. مال کی کمی ہے, کچھ کام آئے گا مال, اتنے سارے قیدیوں کا فدیہ. اور یہ لوگ اگر رہے تو ہو سکتا ہے یہ مسلمان ہو جائے, اور یہ نہ ہوتے ان کی نسل میں ہو جائے, یہ امید. سارے مر جائیں گے تو نہ ان کے ایمان کی امید, نہ ان کی نسل میں کوئی ایمان. یہ دو جذبے کار فرما ہوئے اور انہوں نے مشورہ پیش کیا. ادھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے پوچھا, بھائی تمہاری کیا رائے ہے؟ انہوں نے فرمایا ایک ایک کو صاف کر دیا. اب تو ہاتھ آئے مشکل سے, 13 سال تک ستاتے رہے ہوئے, ابھی چھوڑ دیں گے نہیں تو اور بڑی تیاری کر کے آئیں گے. پھر بالکل کوئی فدی بدیے کا معاملہ نہیں, سب کو ایک ایک کر کے صاف. اب اللہ کی طرف سے وہ حکم نہیں آ رہا, دو مشورے آ گئے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اشتہار سے حضرت صدیق رضی اللہ عنہ کی رائے کو سامنے رکھ کر فیصلہ کر دیا, چبے کر دیا, ریل کو چھوڑ دیا. یہ فیصلہ ہوا غلط ہو گیا, فیصلہ غلط ہو گیا. اللہ تعالیٰ کی منشا یہ نہیں, اللہ کی منشا تو حضرت فاروق جو کچھ کہہ رہے تھے وہ تھی. قرآن کریم میں آ گیا, لولا کتاب من اللہ سبق لمسکم فیما اخذتم فیہ عذاب عظیم. اگر اللہ تعالیٰ کے ہاں پہلے سے یہ طے نہ ہوتا, لولا کتاب من اللہ سبق, اللہ کے ہاں یہ بات طے تھی علم ازلی کے مطابق کہ تم یہ رائے قائم کرو گے, فدیہ لو گے, اور پھر ہم اس کو ٹھیک بھی کر دیں گے. تو یہ علم کی بات تھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا نہیں گیا. لیکن چونکہ یہ بات پہلے سے طے تھی, تو اگر یہ بات نہ ہوتی تو جو فدیہ تم نے لیا ہے اس کو لینے کی وجہ سے سب ترین عذاب آ نمستکم فیما اخذتم فیہ عذاب عظیم. تصحیح ہو گئی کہ اب تو خیر تم نے اپنی رائے سے فیصلہ کر لیا, اور ہمارا اس طرح کا طے تھا. جو کچھ دنیا میں واقعہ پیش آتا ہے وہ خود بخود نہیں ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کے علم ازلی کے مطابق ہے. بہرحال میں نے یہ عرض کیا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ پیش کرتے ہیں وہ اللہ اور اللہ کے بتانے سے پیش کرتے ہیں, چاہے قرآن کریم کی شکل میں ہو یا حدیث پاک کی شکل میں. اور جہاں اجتہاد فرماتے ہیں, بہت سے مسئلے ایسے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجتہاد سے فیصلے فرمائے ہیں اور صحیح رہے ہو, ان کے اندر غلطی نہیں تھی, ان کی تصحیح نہیں کی گئی, وہ بھی قانون شرعی بن گیا. تو بہرحال اجتہاد بھی کوئی الگ چیز نہیں ہے. میں نے عرض کیا کہ نص کے طور پر قرآن کریم میں آیا ہو, نص کے طور پر حدیث پاک میں آیا ہو, صاف حکم ہو کسی مسئلے کا, وہ تو قابل عمل ہے ہی نہیں.
لیکن اگر صاف طور پر کوئی ایسا واقعہ پیش آتا ہے کہ اس کا مسئلہ اس کا حکم قرآن میں صاف طور سے موجود نہیں ہے, صاف طور سے موجود نہیں, تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اجتہاد کرواتے تھے اور حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین نے بھی اجتہاد کیا ہے, آپ کی حیات مبارکہ میں کیا ہے. اور یہ واقعہ تو مشہور واقعہ ہے, حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب آپ نے یمن کا قاضی بنا کر رخصت کیا تو یہ فرمایا, پوچھا کہ کیف تقضی, وہاں کوئی قضیہ پیش آئے گا کیسے فیصلہ کرو گے, کون حق پر ہے کون غلطی پر. میں بھی کتاب اللہ میں دیکھوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اگر وہاں نہ ملے پہلے میں تجدید کی, پھر میں بھی سنت رسول اللہ, پھر آپ کی سنت یعنی آپ کے حدیث مبارکہ سے میں فیصلہ کروں. فرمایا کہ اگر وہاں بھی نہ ملے, کیونکہ واقعات تو بے شمار ہیں, جب تک قرآن کریم نازل ہوا جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مخلوق کے سامنے صحابہ کے سامنے آ رہی تھی اسی وقت تک صرف کوئی مسائل نہیں ہیں, قیامت تک نئے نئے قضیے نئے نئے مسائل پیدا ہوں گے. اگر وہاں کوئی ایسا مسئلہ آ گیا ایسا قضیہ آ گیا کہ جس کو تم قرآن میں صاف طور سے نہیں پاتے حدیث میں صاف طور سے نہیں پاتے, وہاں کیا کرو گے؟ میں اجتہد برائی, اپنی رائے سے اشتہار کروں, یعنی قرآن و سنت کے ذخیرے سے جو مجھے معلومات اور علم حاصل ہوا ہے اس کی روشنی کے اندر میں اس قضیے کا فیصلہ کروں. یہ حضرت معاذ بن جبل فرما رہے ہیں اپنی رائے سے اشتہار کروں گا, ولا آلو اور کوتا ہی بالکل نہیں کروں گا, مکمل طریقے سے پوری کوشش کروں. تو اس بات پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی نکیر نہیں فرمائی, اچھا رائے سے اشتہار کرو گے قرآن کو چھوڑ کر حدیث کو چھوڑ کر, بلکہ تصمیم فرمائی کہ ٹھیک ہے, اور ان کے سینے پر دست مبارک تھپ تھپایا یعنی شاباشی کے لیے شاباشی دی اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے اپنے رسول کے قاصد کو اس بات کی توفیق. تو معلوم ہوا کہ سارے مسائل قرآن کریم میں نہیں ہیں, سارے مسائل کا حکم حدیث پاک میں نہیں ہے, آگے بھی راستہ ہے. اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے صاف طور سے قرآن کریم میں نہیں ہے صاف طور سے حدیث پاک میں نہیں ہے, تو پھر علماء فقہاء مجتہدین یہ ان کا کام ہوتا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی کیا اور آپ کی یا وہ کی تصویر کے بعد آپ کی تقریر کے بعد حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین نے بھی کیا. آپ کی موجودگی میں حضرات صحابہ کوئی مسئلہ پیش آ رہا ہے آپ کے بتانے سے پہلے خود اس مسئلے کا حکم بیان کر دیتے ہیں, آپ کہتے ہیں الجواب صحیح صدق ابو بکر, وہ واقعات ہیں, مجھے صرف یہ بتانا ہے کہ الایمان کیا ہے, التصدیق بکل ما جاء به رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ جو چیز لے کر آئے ہیں وہ قرآن کریم بھی ہے, آپ جو لے کر آئے ہیں وہ حدیث پاک بھی ہے, اور آپ نے جن باتوں کی تعلیم دی ہے جو کچھ آپ نے پیش فرمایا ہے اس میں اجتہاد کی تعلیم بھی ہے. تو اجتہاد پر بھی یقین کرنا, اجتہاد کرنا بھی صحیح ہے. حضرات ائمہ مجتہدین نے اجتہادات کیے, مسئلے کا حکم جو کے ساتھ ساتھ نہیں ہوتا تھا اسی لیے اجتہادات میں فرق ہوا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کسی مسئلے میں ان کا کچھ کہنا ہے, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا اسی مسئلے میں کچھ کہنا ہے, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا دوسرے کچھ کہنا ہے,
امامِ حرم تو لہنے کا کچھ کہنا ہے. ہر ایک نے اپنے اجتہاد سے فیصلے کیے اور ہر شخص کا فیصلہ صحیح فیصلہ. اور یہ سب حق پر عمل کرنے والے, حق کے راستے پر گامزن, تو اللہ تعالیٰ نے امت کے اندر نبی کے چلے جانے کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم مسائل کی رہنمائی کے لیے, مسائل کے فیصلے کے لیے یہ دروازہ کھولا اور ایسے علماء فقہا امت کے اندر پیدا ہوئے. تو ان سب کی باتوں پر بھی ایمان لانا ہے, اجتہادی مسائل پر بھی ہمارا ایمان ہو, منصوص مسائل پر تو ایمان ہے ہی قرآن و حدیث کے, لیکن جو منصوص مسائل نہیں ہیں اجتہادی مسائل ہیں اور کسی بھی امام مجتہد کی بات ہے, تو آپ جس امام مجتہد کے علم کو اپنی اعتماد کے قابل سمجھ رہے ہیں اس کی رائے کو اختیار کرنا, یہ نہیں کہا جائے گا کہ قرآن کے خلاف حدیث ہے, کیونکہ وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کرنا ہے بکل لما جاء به رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ایمان میں پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات ہے والتزام احکامہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے احکام دیے ہیں ان سب کو لازم سمجھنا, ضروری سمجھنا, عبادات کے معاملے میں ہوں, اخلاق کے معاملے میں ہوں, معاشرت کے معاملے میں ہوں, کسی بھی سلسلے کے اندر ہوں, ان احکام کو اپنے لیے لازم کر سمجھنا. اور تیسری بات ایمان کی تاریخ میں حضرت شاہ صاحب عبداللہ علیہ نے نقل فرمائی کہ التبرع من کل دین سوا, آپ کے پیش کیے ہوئے دین کے علاوہ ہر دین سے اظہار بیزاری, بے تعلقی ظاہر کرو. اگر ہم قرآن کریم کو مانتے ہیں, حدیث پاک کو مانتے ہیں, آپ کی بتائے مسائل کو مانتے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ غیروں کی بھی کچھ بات مان لیں کہ جی وہ بھی ٹھیک وہ بھی ٹھیک, یہ ایمان کی کمزوری ہے اور ایمان کے اندر نقص ہے. التبرع من کل دین سوا, دین اسلام آپ کے پیش کیے ہوئے دین کے علاوہ ہر دین اور مذہب سے, کسی بھی نام سے ہو, عیسائیت ہو, قادیانیت کو تو خیر مذہب کہنا نہیں چاہیے, وہ تو فتنہ ہے, یا اور دوسرے مذاہب ہوں, یہودی ہوں, ہر مذہب سے اظہار بیزاری, یہ ایمان کی تعریف ہے. اس طریقے پر ایمان کی حقیقت کو سمجھنا اور وہ ایمان اسی طرح باقی ہے, خود اپنے ایمان کی فکر, تحفظ ایمان, اپنے ایمان کی فکر کافی نہیں ہے, دوسرے کے ایمان کی بھی فکر کرنی ہے. قرآن کریم نے یہ بتایا ہے کہ صرف اپنی بھلائی, اپنی نیکی, اپنی خوبی, اپنا فائدہ یہ سوچنا خسران سے اور گھاٹے سے باہر نہیں رہے, دوسرے کی بھی فکر کرو, یہ خیال نکالو دل سے کہ میں اب اپنی قبر میں جائے گا, اپنی قبر میں جائے گا, ہمیں کیا مطلب, دوسرے کی فکر کرنی ہے, فکر کر کے کچھ نہ کچھ کوشش کرو جتنا بھی کر سکتے ہو, کوشش تمہاری کامیاب ہو ناکام ہو یہ الگ مسئلہ ہے, وہ تو اللہ جانے, لیکن کوشش کرو. ہم خود ایماندار ہیں, ایمانی تقاضوں کو پورا کر رہے ہیں, اعمال صالحہ کر رہے ہیں, نماز روزہ کرتے ہیں, منکرات سے بچے ہوئے ہیں, تمام عوامل کا امتثال کرتے ہیں, ٹھیک ہے بہت اچھی بات ہے, لیکن آپ اگر دوسرے کی فکر نہیں کرتے ہیں, دوسرا مسلمان بھائی آپ کا نماز نہیں پڑھتا ہے, روزہ نہیں رکھتا ہے, ماں باپ کی خدمت نہیں کرتا ہے, لوگوں کے حقوق ادا نہیں کرتا ہے, برائیوں میں مبتلا ہے, خواہش میں مبتلا ہے, آپ اس کی اصلاح کی اور اس کی درستگی کی فکر نہیں کرتے ہیں, تو آپ یہ نہ سمجھیے کہ آپ گھاٹے سے نکل گئے. صاف طور پر جو قرآن کریم بھی سورت ہے, سورہ الاسر, بہت کھلا ہوا ہے, اللہ تعالیٰ نے
زمانے کی قسم کھا کر فرمایا, اللہ کو قسم کھانے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ قسم اس لیے کھائی جاتی ہے ہمارے کلام میں تاکہ جو بات ہم کہنا چاہتے ہیں لوگ یہ سمجھیں کہ بالکل صحیح بات ہے, کسی کو شبہ نہ ہو. بغیر قسم کے کہہ دیتے ہیں تو پھر اس میں یہ ہے کہ پتہ نہیں کوئی مانے گا نہیں مانے گا. ہمارا مزاج یہ ہے, انسانوں کا مزاج یہ ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کر فرمایا زمانے کی. زمانہ اللہ کی پیدا کردہ چیز ہے, مخلوق کی قسم کھانا اللہ تعالیٰ کو جائز ہے, مجھے اور آپ کو جائز نہیں. نہ ماں کی قسم کھا سکتے ہیں, نہ باپ کی قسم کھا سکتے ہیں, نہ کسی کی قسم کھا سکتے. اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات کو پیدا کرنے والا ہے, وہ کھا سکتا. اور جگہ جگہ پر اللہ تعالیٰ نے قسمیں کھائی ہیں, والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها. اتنی لمبی قسمیں, اس کی قسم, اس کی قسم, اس کی قسم. اور کہنا کیا چاہتے ہیں, قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. اتنی ساری قسمیں کھا کر فرماتے ہیں کہ جو اپنے آپ کو صاف ستھرا کر لے وہ کامیاب, اور جو اپنے آپ کو گندہ رکھے وہ ناکام. تو یہاں بھی قسم کھا کر فرمایا ہے تاکہ یہ مضمون ذہن میں بیٹھ جائے. کیا مضمون؟ کہ سارے انسان گھاٹے میں, ان الانسان لفی خسر, سب گھاٹے میں سوائے ان انسانوں کے جن کے اندر یہ چار صفتیں پائی جا رہی ہیں. پہلی صفت ایمان کی, دوسری صفت اعمال صالحہ کی. صرف ان دو صفتوں کی وجہ سے گھاٹے سے نہیں نکالا گیا. فرمایا گیا تیسری صفت ہے تواصی بالحق, جو بات حق ہے اس کو پیش کرو, بتاؤ, تلقین کرو. اور حق بات کو کہنے سے اور بتانے سے لوگ برا بھی مانتے ہیں, الٹی سیدھی باتیں بھی کرتے ہیں, جو فطرے کرتے ہیں. فرماتے ہیں ان سب باتوں کو برداشت کرو اور برداشت کرنے کی تلقین کرو. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اس میں دو صفتیں جو ہیں ایمان کی اور عمل صالح کی, یہ تو اپنی صلاح کی ہے, اپنے فائدے کی ہے. اور یہ دو صفتیں جو بعد میں آ رہی ہیں, حق بات لوگوں کو بتانا اور اس کے پہنچانے میں جو دشواریاں, مشقتیں, پریشانیاں سامنے آتی ہیں, ان پریشانیوں پر صبر کی, برداشت کی تلقین کرنا, یہ دو صفتیں اصلاح کی سلسلے ہیں کہ اصلاح کی جائے. اور جب یہ چاروں صفتیں مجموعی طور پر کسی انسان کے اندر جمع ہو جائیں گی تب کہا جائے گا کہ وہ اب گھاٹے میں نہیں رہے, گھاٹے سے باہر ہے. اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں, ہم جہاں اپنی صلاح کی فکر کرتے ہیں اور کرنی چاہیے, اس کو کافی نہ سمجھیں بلکہ آگے بڑھیں. جو منکرات میں مبتلا ہے ان کو منکرات سے بچانے کی کوشش کریں, کوشش کریں جس درجے میں بھی ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے درجات بتائے, من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ. کوئی منکر ہوتا ہوا دیکھتے ہو کسی شخص سے تو اس منکر کی جگہ پر معروف کو لاؤ, اس منکر کو صاف کرو, ہٹاؤ. اگر تمہاری طاقت ہے ہاتھ پکڑ لو اس آدمی کو. تم اگر اتنا پاور رکھتے ہو کہ تمہارے ہاتھ پکڑ لینے سے ہٹ جائے گا منکر سے اور کوئی فتنہ نہیں پیدا ہوگا تو یہ کوشش کرو. اور اگر اتنی طاقت نہیں ہے کہ تم ہاتھ پکڑ کر اس کو اس منکر سے نکال کے لے آؤ تو زبان سے کہو. فبلسانی ہی نمبر دو, یہ نصیحت کرو حکمت کے ساتھ. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ. تانے تشنا کر کے نہیں بلکہ پیار محبت کے ساتھ ایسی بات یاد دلا کر جس کا اس کا دل رقیق ہو جائے. بات نصیحت کرو زبان سے باز آ جائے. اور اگر خدا نخواستہ ایسا بھی موقع نہیں ہے
بلکہ زبان سے کہنے سے فتنہ پیدا ہو جائے گا. تو کم سے کم درجہ یہ ہے فَبِقَلْبِهِ، یہ دل سے اس منکر کو برا سمجھو، تنفر ہو، طبیعت کے اندر انقباض ہو، یہ منکر کر رہا ہے، برائی مبتلا ہے. اور اس کو فرمایا بَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ، ایمان کا آخری سے آخری درجہ ہے، کمزور سے کمزور درجہ ہے. اس کا مطلب یہ کہ اگر منکرات معاشرے کے اندر پھیل رہے ہیں اور ان سے طبیعت میں نہ انقباض بھی نہیں ہے، ناگواری بھی نہیں ہے، جس کا اثر پیشانی میں ظاہر ہوتا ہے، تو پھر خیریت نہیں ہے ایمان. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام کو حکم دیا اقلب مدینہ کذا و کذا بے اہلیہ، جاؤ فلا بستی ہے اس بستی کو جا کر پلٹ. حضرت جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام نے عرض کیا کہ ان فیہا عبدک فلانا لم یعصک طرف عین، حضرت وہاں تو ایک بڑے پیر صاحب رہتے ہیں، بڑے بزرگ آدمی رہتے ہیں، کہ ایک پلک جھپکنے کے بقدر بھی گناہ کا کام انہوں نے کیا، اور آپ فرما رہے ہیں کہ پوری بستی کو جا کر پھاڑ دو، وہ پس جائیں گے عذاب میں، وہ بھی گرفتار ہو جائیں. تو کہنے کا منشا حضرت جبرائیل صلی اللہ علیہ وسلم کا غالباً یہ تھا کہ ان کو باہر نکال لاؤ اور پھر پرسی اوپر، وہ اپنی نیکی کی وجہ سے اللہ سے بچ جائے گی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، اقلبھا علیہ وعلیہم، ان صاحب کو وہی رہنے دو مسجد اوپر. کیوں اتنا غصہ کیوں ہے؟ باوجود اس کے پوری زندگی نیکی میں گزر رہی ہے، پلک جھپکنے کے بقدر بھی گناہ کا کام نہیں کیا ہے اتنی دیر بھی. فرمایا وجہ یہ ہے فَإِنَّ وَجْهَهُ لَمْ يَتَمَعْعَرْ فِيَّ سَلْ قَدْ، کہ منکرات ہو رہے تھے جو میری مرضی کے خلاف میرے غضب کو دعوت دینے والی چیزیں، ان کے بارے میں ان کا چہرہ بگڑا ہی نہیں، ذرا ایک پل بھی نہیں. لَمْ يَتَمَعْعَرْ فِيَّ سَلْ قَدْ، کہ خدا کی نافرمانی کر رہے ہو، بلکہ خوشی خوشی ان کے ساتھ رہتے تھے. تو معلوم ہوا کہ کم سے کم یہ ہونا چاہیے کہ طبیعت میں تو انقباض ہو. اگر منکرات کے پھیلنے پر طبیعت میں انقباض نہیں ہے، ان کو برا نہیں سمجھ رہا ہے، تو پھر اگر عذاب آیا ان منکرات کے مرتکبین پر تو یہ بچے گا نہیں. اس لیے میرے بھائی بزرگوں، ایمان اور عمل صالح کے ساتھ ساتھ، اپنے ایمان کی درستگی اور اپنے اعمال کی درستگی کے ساتھ ساتھ دوسروں کی فکر کرنا، یہ ہمارے گھاٹے سے باہر آنے کی اور مستفید اور پوری طرح نفع پانے اور فلاح پانے کی تدبیر ہے جو قرآن کریم نے بتایا. ہمارے یہ مدارس اور اس طرح کے جو دعوت تبلیغ کے سلسلے ہیں، یہ جو بھی اصلاح معاشرہ کے سلسلے میں تحریکات ہیں، ان سب کا مقصد یہی ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہ جگہ پر احادیث مبارکہ میں منکرات کو روکنے کے لیے ہدایات فرمائی، مستقل طریقے کو سمجھایا. ایمان کا تحفظ اپنا بھی دوسروں کا، ہمارے زمانے کا ایمان اب 15ویں صدی چل رہی ہے، کن کن باتوں پر ایمان لاتے ہیں؟ وہی باتیں جن باتوں پر حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین ایمان، جن باتوں پر ایمان لانے کی وجہ سے وہ صاحب ایمان کہلائے، وہی باتیں ہیں، نہ کوئی زائد ہے نہ کم. ایمان مفصل آپ پڑھتے ہیں، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، یہی ساری باتیں ہیں جن پر حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین ایمان لا کر صاحب ایمان بنے.
اور یہی ساری باتیں ہیں جو جن پر ایمان لا کر ہمارا صاحب ایمان ہے. ان میں نہ کوئی اضافہ ہے نہ کوئی کمی ہے. لیکن ہمارے ایمان میں حضرات صحابہ کے ایمان, جنہوں نے زیارت کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, جنہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ آپ کے انگشت مبارک سے چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے, سب دیکھ رہے ہیں, جنہوں نے اس کا بھی مشاہدہ کیا کہ کھانا تھوڑا ہے, افراد زیادہ ہیں کھانے والے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نے کچھ دم فرمایا اور کھانا سب کو کافی ہو گیا, پیوں بچ گئے. حضرات صحابہ نے یہ بھی دیکھا رضی اللہ عنہ اجمعین کہ پانی تھوڑا سا ہے, لشکر بڑا ہے, آپ نے دست مبارک پانی میں رکھا اور فوارے کی طرح مشتان مبارک سے پانی جاری ہو گیا, سب کو کافی ہو گیا. ایک ایمان ہوتا تھا اور یہ ساری چیزیں وہ دیکھ رہے تھے تو ان کا ایمان کبھی سے کبھی ہوتا جا رہا ہے. اور ہم اور آپ کتنی دور پڑے ہوئے ہیں, 15ویں صدی ہے, ہجری کیلنڈر کے اعتبار سے 1433 چل رہا ہے, آپ جانتے ہیں 1433 ہجری, اتنا لمبا عرصہ اور مسافت بھی اتنی لمبی, کہاں مدینہ منورہ, مکہ مکرمہ اور کہاں یہاں کشمیر. اللہ نے ہمیں بھی ایمان کی توفیق سے نوازا الحمدللہ. تو بعد والے ہم جیسے لوگ یہ سوچ سکتے ہیں کہ بھائی ہمارا ایمان کیا ایمان, ہم تو اتنی دور پڑے ہوئے ہیں, ہم نے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی نہیں کی, ہم نے تو معجزات بھی نہیں دیکھے, اجی ہمارا ایمان کیا ایمان, کیا اس کا شمار ہوتا. آنے والے بعد کے لوگ یہ سوچ سکتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن مبارک میں یہ بات ڈالی کہ بعد والوں کے ایمان کی قدر و منزلت سمجھا دو. اب کس طرح ڈالی؟ اللہ نے وحی فرمائی, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے ایک سوال کیا, ای الخلق اعجب ایمانا الیکم, یہ بتاؤ ساری مخلوقات میں سے کون سی مخلوق ایسی ہے کہ اس کے ایمان پر واہ واہ کہی جائے, سبحان اللہ واہ واہ, اس کا ایمان قابل تعریف ہو, حیرت انگیز ہو, کون سی مخلوق ہے؟ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین نے سوچ سمجھ کے جواب دیا کہ الملائکہ, ایسی مخلوق تو فرشتوں کی ہوگی, ہونی چاہیے, فرشتے بھی تو مخلوق ہی ہیں, نور سے بڑے ہوئے, وہ گناہ کرنا جانتے ہی نہیں, انہیں پتہ ہی نہیں گناہ کیا ہوتا, تو ان سے بڑھیا ایمان کس کا ایمان قابل تعریف, ان کو پیش کر دیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جواب ٹھیک نہیں ہے, کیوں؟ وما لهم لا يؤمنون وهم عند ربهم, فرشتے کیوں نہیں ایمان لائیں گے, ان کے ایمان لانے میں کیا رکاوٹ ہے, وہ تو رہتے ہی اللہ میر کے پاس, ملکوت السماوات والارض کی سیر کرتے ہیں, تو وہ کیوں نہیں ایمان لائیں گے, تو کون سی واہ واہ کی بات ہے, ان کو تو ایمان لانا ہی چاہیے. یہ جواب ٹھیک نہیں رہا. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین نے دوسرا جواب دیا کہ فالانبیاء, پھر ایسی مخلوق جس کے ایمان کو واہ واہ کہا جائے, قابل تعریف ایمان کہا جائے, وہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی مخلوق, جو اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہوتے ہیں, انسان ہوتے ہیں, گناہ جانتے بھی ہیں, گناہ کر سکتے بھی ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرماتا ہے, تو ان سے بڑھیا ایمان کس کا ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جواب بھی ٹھیک نہیں, کیوں؟ وما لهم لا يؤمنون والوحی ينزل علیہم, ان کے ایمان لانے میں کیا رکاوٹ ہے, وہ کیوں نہیں ایمان لائیں گے جبکہ وحی خود ان کے قلب پر نازل ہوتی ہے,
اور مجھے بالکل بدی ہی طور سے یقین ہوتا ہے کہ اللہ کا کلام ہے, تو کون سی رکاوٹ ان کے پاس آ رہی ہے, مجھے لانا چاہیے بات. تو دو جواب بیچاروں کا ایسے ہی تھا, ایک نمبر بھی نہیں ملا. ملائکہ کو پیش کیا تو جواب غلط ہو گیا, انبیاء کو پیش کیا تو جواب غلط ہو گیا, اب کون سی مخلوق راضی ہو سکتی ہے؟ سوچ سمجھ کے کہتے ہیں فنحن یا رسول اللہ, پھر تو ہمارا ہی نمبر ہے, یعنی صحابہ کرام. ایسی مخلوق جس کے ایمان کو خوب قابل تعریف قرار دیا جائے, واہ واہ کہا جائے, وہ تو ہم ہی ہو سکتے ہیں. اگر ملائکہ نہیں, انبیاء نہیں, تو پھر نمبر تین پہ ہم ہیں, فنحن یا رسول اللہ. جیسا کہ ایک اور روایت میں حضرت صحابہ نے اپنے کو پیش کیا, کھانے پینے کا ماحول تھا, ناشتہ ہو رہا تھا, رضا 9:10 بجے کا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی سو شریک تھے, اور اس میں حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عشر مبشرہ میں سے ہیں, وہ بھی موجود تھے. انہوں نے ایک سوال کر لیا, خوشگوار ماحول ہے, ایک سوال کر لیا کہ احد خیر منا یا رسول اللہ, حضرت ایک بات بتائیے ہم سے بڑھیا کوئی ہو سکے, یعنی قیامت تک صحابہ سے بڑھیا کوئی ہو سکتا ہے, صحابہ سے افضل کوئی ہو سکتا ہے؟ احد منا خیر منا, کیوں؟ اسلمنا وجاہدنا معا, حضرت ہم نے آپ کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا ہے, آپ کے ساتھ مل کر دشمنوں سے لڑائیاں لڑی ہیں, جان مال لگایا ہے, یہ بات کس کو نصیب ہوگی بات والوں کو؟ تو آپ کیا ہم سے بڑھیا کوئی ہو سکتا ہے؟ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ کہنا چاہتے تھے لا لا بالکل نہیں, مگر آپ نے فرما دیا نام, آپ نے فرما دیا کہ ہاں تم سے بڑھیا ہو سکے. تو ہوا کہ جس مقصد سے سوال کیا تھا وہ پورے نہیں ہوا, ہمارے محاورے میں ساری امیدوں پر پانی پھر گیا کہ آپ نے بجائے اللہ کے نام کہہ دیا. تو ایسے اس حدیث پاک میں جب دو مخلوق پیش کی سوال کے جواب میں, اور آپ نے دونوں کو کہا کہ یہ ایسے بابا کے قابل نہیں ہے, کوئی رکاوٹ نہیں ان کے مالدار ہے, تو نمبر تین پر حضرات صاحب آ رہے ہیں, ہم کو اپنے کو پیش کیا فنحن یا رسول اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جواب بھی ٹھیک نہیں ہے, کیوں؟ وما لکم لا تؤمنون وانا بین اظہرکم, بھائی تمہارے ایمان لانے میں کیا رکاوٹ ہے, میں تمہارے درمیان موجود ہوں, مجھے دیکھ رہے ہیں, میرے معجزات کو دیکھ رہے ہیں, حضرت جبرائیل جو وہی دے کر آ رہے ہیں قرآن کریم انہیں دیکھ رہے ہو, انسانی شکل میں آیا کرتے ہیں, تو تمہارے ایمان لانے میں بابا کی کیا بات, تمہیں تو لانا ہی چاہیے. پریشان ہو گئے حضرت صاحبہ, تین جواب دیے تینوں درست نہیں بیٹھے, اب ذہنوں میں بے چینی ہے, ارے بھائی کون سی مخلوق ہو سکتی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم شروع میں بتا سکتے, لیکن شروع میں ایک دم کوئی بات بتا دو تو کوئی سنے گا کوئی نہیں سنے گا, ذہن میں نہیں بیٹھتی ہوں. سوال کا سلسلہ آپ نے قائم کیا, اور جب یہ پریشان ہو گئے, بے چینی پیدا ہو گئی کہ بھائی اس کا جواب صحیح کیا ہو سکتا ہے, تو جو سو رہے تھے وہ بھی جاگ رہے, جو متوجہ نہیں ہوں گے ایک ایک آج متوجہ ہو جائے گا, یہ انداز ہوتا ہے گفتگو کرنے کا. اب فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ دیکھو جواب سنو, ان اعجب الخلق ایمانا الی لقوم یکونون من بعدی یجدون صحفا فیها کتاب یؤمنون بما فیها. دیکھو صحیح جواب یہ ہے, میرے نقطۂ نظر سے ساری مخلوقات میں سب سے زیادہ تعریف کے قابل وہ مخلوق ہے, وہ جماعت ہے جو دنیا میں میرے بعد آئے گی, میں نہیں ہوں گا. یکونون من بعدی اور یجدون کتابا, یجدون صحیفۃ فیہا کتاب, صحیفے اور آپ پائیں گے ان اوراق میں کچھ لکھا ہوا ہوگا, اور یؤمنون بما فیہا ان اوراق میں ان صحیفوں میں جو کچھ بھی لکھا ہوا ہوگا اس پر ایمان لائیں گے. یہ کیا ہے اوراق؟ یہ یجدون صحفا فیہا کتاب, ایسے صحیفے پائیں گے جن میں لکھا ہوا ہوگا
یہ کہیں کے صحیفے ہیں؟ قرآن کریم کے صحیفے ہیں، قرآن کریم کے اوراق ہیں، وہ قرآن کریم پر ایمان لائیں گے۔ یؤمنون یجدون صحفا فیہا کتابا یؤمنون فیہا، ان پر ایمان لائیں۔ اور اس دوسری روایت میں آپ نے جب نام کے بجائے اللہ کے بجائے نام فرمایا تو فرمایا تھا نام قوم یکونون من بعدی یؤمنون بی ورب یرونی، تم سے بڑھ جا وہ لوگ ہو سکیں گے، وہ ہوں گے جو میرے بعد دنیا میں آئیں گے اور مجھ پر انہوں نے ایمان رکھا ہوگا لیکن مجھے دیکھا نہیں ہوگا۔ تو ہم اور آپ اس قوم میں شامل ہیں، اس قوم کے مصداق میں سے ایک مصداق ہیں کہ جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہیں، ایمان نصیب ہے، قرآن کو اللہ کی کتاب مانتے ہیں۔ تو ہم سب کو کیا کہا جا رہا ہے؟ صحابہ سے افضل، ہم سب کو کہا جا رہا ہے صحابہ سے افضل۔ تو یہ نعرہ مت لگا دینا یہاں سے جا کے ہم آج سے افضل ہو گئے۔ افضل تو حضرات صحابہ کرامی ہیں، آپ دونوں کو سمجھانا چاہتے ہیں، حضرات صحابہ کو بھی کہ اللہ نے تمہیں بہت کچھ نوازا، تمہارے اختیار کی چیز نہیں تھی، پیدا کر دیے زمانے کو، لیکن یہ سمجھو کہ ساری خیر ہم نے سمیٹ لی، بعد والوں کو تھوڑا بہت کچھ بھی نہیں ملا، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ کسی اعتبار سے بعد والے تم سے افضل ہو سکتے ہیں، کسی اعتبار سے، اصل تو تم ہی افضل ہو، لیکن بعد والوں کو بھی کچھ کہنے کا موقع ہے کہ ہمیں بھی یہ نصیب ہے۔ وہ یہی بات ہے، یہ ایمان ہے ہمارا، ہم نے نہ قرآن کو نازل ہوتے ہوئے دیکھا، نہ جبریل علیہ السلام آتے ہوئے دیکھا، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی، نہ آپ کے معجزات کو دیکھا، لیکن اللہ کے فضل کرم سے ایمان نصیب۔ تو یہ جو بات ہے خاص، اس کو کہتے ہیں جزوی فضیلت، یہ ہمیں اور آپ کو تسلی دینے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آیا کہ تم اپنے ایمان کو غیر گزرا ایمان مت سمجھو، بڑی قدر و منزلت ہے اس کے اندر۔ اس لیے آج ہم میں سے بہت سے وہ بھی ہوں گے کہ جو بیچارے مدینہ منورہ نہیں گئے، مکہ مکرمہ نہیں گئے، اتنے فاصلے پر موجود ہیں، اتنا زمانہ گزر چکا ہے، ایمان نہیں رہے، ایمان لائے لیکن وہ باتیں ان کو نصیب نہیں۔ تو یہ رہنے والے، اتنے دور رہنے والے، اپنے آپ کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے بعید نہ سمجھے، جسمانی بہت ہے لیکن روحانی قرب ہے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم قرب جو ہوتا ہے وہ اعمال کے ذریعے ہوتا ہے، تقویٰ کے ذریعے ہوتا ہے۔ یہی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب ان کو آپ نے رخصت فرمایا تو یہ اونٹنی پر سوار تھے، آپ پیدل چل رہے تھے، تو چلتے چلتے آپ نے نصیحت فرمائی بہت ساری، یہ کرنا یہ کرنا، آخری مرتبہ یہ فرمایا کہ اے معاذ، جب اگلے سال تم آؤ گے تو تم میری قبر کے پاس سے، میری مسجد کے پاس سے گزرو گے۔ اتنے زور زور سے وہ روئے، اتنے بے قراری کے ساتھ، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا چہرہ انور مدینہ منورہ کی طرف کر لیا، اور تاکہ ذرا کچھ تھوڑی دیر کے بعد جنہیں سکون ہو جائے، سکون ہو گیا تو آپ نے فرمایا کہ بھائی وہاں اس قدر بے قراری کی کیا ضرورت ہے؟ ان اول الناس بی المتقون من کانوا حیث کانوا، بھائی قرب اس سے جسمانی اعتبار سے قریب رہو، یہ قرب تھوڑی ہے، اصل قرب جو ہے بارے تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، ان اول الناس بی اقرب الناس بی، مجھ سے سب سے زیادہ قریب کون ہے؟ جو متقی ہے، من کانوا حیث کانوا، اسی قبیلے کا ہو، کوئی ہو، دولت مند ہو، غریب ہو، اور وہیں سکان ہو، اور کہیں بھی ہو، چاہے مدینہ منورہ میں ہو، چاہے کشمیر میں ہو، یا کہیں اور، اگر وہ متقی ہے، اللہ کے احکام کو بجا لاتا ہے، گناہوں سے بچتا ہے، تو اپنے آپ کو قریب ترین سمجھنا چاہیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مجھے قصہ یاد آیا، حضرت شیخ الاسلام مولانا سیدنا مدنی رضی اللہ عنہ آخری اکیلے تشریف لے گئے مدینہ منورہ پہنچے، ان کے چھوٹے بھائی مولانا سید محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اللہ نے بڑا نوازا تھا،
سب کا قیام نہیں ہوا. اس زمانے میں تو حج میں کئی مہینے لگا سکتے تھے. تو کئی کئی مہینے میں ہوا کرتا تھا. حج وغیرہ سے پارے ہو کر جب مدینہ منورہ پہنچے ہیں تو چھوٹے بھائی مولانا سید محمود رحمۃ اللہ علیہ نے بہت خواہش کی حضرت اب ہندوستان سے میں یہیں آئے وہاں کا رہنا سہنا ختم کر کے مدینہ منورہ میں رہیں اور جتنے بھی مہمان ہوں گے سب کو خرچے پر ادا دے دیں. لیکن حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ ہر مرتبہ یہ فرماتے تھے کہ نہیں مجھے واپس جانا ہے کام سے مسلمان ہو نہیں. جب بار بار کہنے سے نہیں مانے آخر میں یہ فرمایا کہ چھوٹے بھائی مولانا سید محمود صاحب نے کہ حضرت یہاں رہیں گے تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے روض اقدس پر حاضری کا موقع بار بار ہوتا رہے گا اور پر رہے گا. تو فرمایا کہ الحمدللہ مجھے وہاں بھی یہ قرب نصیب ہوا. بات کیا ہے یہی ہے جس کا ان اولادنا کبیر المتقون من داروا ہے اعمال صالحہ کا زندگی گزاری جائے تقوی کی زندگی گزاری جائے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب رہتا ہے. خدا نہ خواستہ اگر مدینہ منورہ میں رہتے ہوئے کوئی بدعملی کرتا ہے تقوی کے خلاف عمل کرتا ہے تو قرب نہیں ہوگا. بہرحال یہ حرض کیا کہ آپ اپنے ایمان کی حفاظت کریں اور ایمان کی حفاظت ہمارے صالحہ کے ساتھ ساتھ ہمارے صالحہ کرتے جائیں گے ہمارے ایمان مضبوط رہے گا. ہمارا ایمان کمزور ہو جائے گا اگر ہم نے لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں نفع کے اندر آنا نقصان سے بچنا فائدے سے بچنا اس کے لیے ضروری ہوگا تو اس کو بھی اس کا آپ کے سامنے جو فتنے یہاں آئے ہیں وہ ایمان کے خلاف فتنے ہیں. اس سلسلے میں آپ جو کچھ کر سکتے ہیں جتنا کر سکتے ہیں اللہ کے نام سے اسی کی بات کچھ ہوگی. کوئی صحیح راستے پر نہیں آیا اس کی بات کچھ نہیں ہوگی. اسی کے دل میں بات ڈال دینا ہمارا اور آپ کا کام نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا یہ تحفظ ایمان ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ نے تحفظ سنت بھی پڑھا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ ان کو بھی اپنے لیے راہ عمل بنانا ہے. صرف قرآن کریم کو سمجھنا کہ یہ راہ عمل ہے اور حدیث کو حضور کی زبان سے نکلی ہے اللہ تعالیٰ نے نہیں فرمایا اللہ کا کلام نہیں ہے. حدیث صرف تاریخی چیز ہے کوئی قانون شرعی نہیں ہے. یہ غلط کچھ لوگ ہیں اس طرح کے جو یہ باتیں کرتے ہیں کہتے بس قرآن بات بھائی آج کی بات نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شروعی فرمائی تھی کہ ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ لوگ یہ کہیں گے کیونکہ میڈر کہ ارے تم کے حال قرآن ارے تم کے حال قرآن بابا مجھے تو بھی میں حرام تو آئے کیوں بابا مجھے تو بھی میں حرام بھر دوں بس قرآن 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 میں جو حرام ملے اسے حرام سمجھو جو حلال ملے وہ حلال سمجھو. جس بات کو اللہ کا رسول حرام قرار دے رہا ہے قرآن میں اس کے حکم کا تذکرہ نہیں ہے وہ ویسے ہی حرام ہے جس طرح سے بس قرآن کریم میں اللہ نے حرام کیا انما حرم رسول اللہ کما حرم. پھر آپ نے کچھ نشان دے کر بتایا کان کھول کے سنو قرآن میں کہیں نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں پالتو بجے تمہارے لیے حلال نہیں ہے حرام ہے اور جو جانور دانت سے پھاڑتے وہ حرام ہے. پالتو جانوروں کی حرمت کا تذکرہ قرآن کریم میں نہیں ہے. یہ درندے پھاڑنے والے جانور ان کا حرمت کا تذکرہ قرآن کریم میں نہیں ہے. یہ کہو گے حلال ہے شیر حلال ہے بھیڑ حلال ہے ایسی پالتو بھلے حلال ہے. فرمایا جو چیز رسول اللہ کا حرام کر رہا ہے وہ ویسے ہی حرام ہے جس طرح اللہ تعالیٰ حرام کر کر کے
پیدا ہوئے اس لیے ہمیں تحفظ سنت بھی کرنے سنت آپ کی حدیث پاک جنہوں نے پھر حدیث کی سند و قدر پر ہو گیا جس طرح سارے زیادہ علماء نے فیصلہ کیا بعد حدیث کسی مسئلے کے اندر اور بتا دیجیے اور پھر حدیث دوسری بتا دیجیے اس احادیث کو سامنے رکھ کر فیصلہ کرنا کہ کون سی حدیث قابل عمل ہے اور کون سی حدیث اس موقع پر قابل عمل نہیں ہے کیوں نہیں ہے یہ میرے اور آپ کو حق نہیں ہے یہ وہی حضرات کر سکتے ہیں جو فقہاء مجتہدی ہیں اب کسی ایک حدیث لے کر بیٹھ جائیں اور دوسری حدیث کو چھوڑ دیں اس کے لیے اور حدیث کیا آئیے اس کو چھوڑ دیں یہ تحفظ سنت کے خلاف اس لیے تمام حدیثوں پر نظر ہو اس فیصلے کو ان احادیث کی روشنی کے اندر سمجھنے کی جو صلاحیت رکھتے ہیں جو اجتہاد کی صلاحیت رکھتے ہیں علم حدیث پر اس حدیث پر ان کی نظر ہے وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ حدیث قابل عمل ہے یہ حدیث قابل عمل نہیں احادیث میں تعارف بھی ہوگا بالکل ایک حدیث دوسرے حدیث کے خلاف نہیں ہوگا اب کون سی حدیث قابل ترجیح ہے کہ دونوں حدیثیں موقع پر چھوڑ دینی چاہیے یہی کام ہوتا ہے علم مجتہدین اسی لیے ایسے لوگ جو علم نہیں رکھتے ہیں ان سے کہا جاتا ہے ایسے حضرات مجتہدین جن کے یہ مسائل دفعہ مدمر ہو گئے ہیں جن کے چار نام مشہور ہیں علم احوا کہ ان میں سے کسی کے ساتھ رہ کر آپ مسائل کی معلومات کریں اور اپنی زندگی گزاریں حج کی بن کر رہے ہیں شاپ کی بن کر رہے ہیں مال کی بن کر رہے ہیں حمبلی بن کر ان سے ہٹ کر کوئی شخص کوئی حدیث لے کر چل دے اور عمل کرنا شروع کر دے یہ راہ ہدایت نہیں ہے گمراہی تمام امت کا اس پر اجماع ہے کہ اربع المفضلۃ امام شاہ ولی رحمۃ اللہ کے بات ہے یہ چار مذاہب میں کہ وہ محرر ہو کر وسونا لکھا گیا ہے ان کو محفوظ ہے یہ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. يا اكرم الاكرمين محل اپنے خضر اور کرم سے ہماری تمام خطاؤں سے ہماری تمام پریشانی دور فرما. ہم میں جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ مستقل عطا فرما. جو مقروض ہے ان کے قرضوں کی ادائیگی غیر سے پیدا فرما. یا ارحم الراحمین ہم میں جو ناحق مقدمات کے پھنسے ہوئے ہیں جلد ان کو باعث فرید فرما. ہم میں جو بے روزگار ہیں ان کو رزق حلال عطا فرما. جو بے اولاد ان کو اولاد صالح عطا فرما. ہمارے جو بھائی بہن رشتوں کے قابل ہو گئے ہیں ان کے لیے مناسب رشتے دار فرما. ان کے سرپرستوں کو ان کے والدین کو اپنا فرض انجام دینے کے لیے سہولت پیدا فرما. یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین اس مجمعے کے اندر جو لوگ بھی حاضر ہیں اور آپ کے سامنے دست سوال اٹھائے ہوئے ہیں یا اکرم الاکرمین ان کے حالات سے ان کے ضروریات سے اچھی طرح فرما. اور جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے فرمایا ہے ان کے حالات سے بھی تو اچھی طرح فرما. یا اکرم الاکرمین محض اپنے فضل و کرم سے اپنی رحمت کے وسیع خزانے رکھے. یا اکرم الاکرمین سب کی ضرورتیں پوری کرو, سب کی پریشانی کو دور کرو. ہمارے عزیز و اقارب اساتذہ اور مشائخ جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرما. سب کو جنت دوزخ میں اعلیٰ مقام عطا فرما. جو بقید حیات ہیں ان کے عمر و برکت عطا فرما. ان کے فیوض سے دیر تک مستفید ہونے کی توفیق عطا فرما. یا ارحم الراحمین جہاں بھی دین کی تعلیم و تعلم کا سلسلہ جاری ہے, دین کی اور ایمان کی حفاظت کا سلسلہ جاری ہے, یا اللہ ان تمام اداروں کو ان تمام اشخاص کو اپنے رحم و کرم سے نواز, اپنے حفاظت سے نواز. یا اللہ ان کی راہیں ہموار فرما, دشواری کو دور فرما. خصوصاً ایک وقت میں جس مدرسے کی طرف سے یہ پروگرام ہوا, مدرسہ سبیل الہدیٰ کی طرف سے, یا ارحم الراحمین